बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुख्तसर अल-कुदूरी का छठा बाब है किताब उस-सलात, सबक नंबर 14 में खुश आमदीद। आज के सबक के अंदर हम पढ़ेंगे कि मासिह के पीछे नमाज पढ़ना दुरुस्त है या दुरुस्त नहीं है। इबारत देख लें, तर्जुमा करते हैं और आखिर में इसकी तशरीह करते हैं। वयजूज़ु अन यउम्मल मुतयम्मिमु अल-मुतवज़्ज़िईना वल-मासिहु अलल खुफ़ैनि अल-गासिलीना व युसल्लिल क़ाइमु खल्फ़ल क़ाइदी वला युसल्लिल लज़ी यरकउ व यसजुदु खल्फ़ल मुमी वला युसल्लिल मुफ्तरिज़ु खल्फ़ल मुतनफ़िली वला मन युसल्ली फ़र्ज़न खल्फ़ मन युसल्ली फ़र्ज़न आखरा व युसल्लिल मुतनफ़िलु खल्फ़ल मुफ्तरिज़ि व मन इक़्तदा बिइमामिन सुम्मा अलिमा अन्नहु अला गैरि तहारतिन अआद अस्सलाता व युकरहु लिलमुसल्ली अन यअबथ बिसौबिही व बिजसदिही। इबारत होगी है, इसका तर्जुमा देख लें फिर तशरीह करते हैं। और जायज़ है कि इमामत करवाए तयम्मुम करने वाला वज़ू करने वालों को, और मोज़ों पर मसा करने वाला पाँव धोने वालों को, और नमाज पढ़ेगा खड़ा होकर पढ़ने वाला बैठकर पढ़ने वाले के पीछे, और नमाज नहीं पढ़ेगा वो शख्स जो रुकू सजदा करता है इशारे के साथ नमाज पढ़ने वाले के पीछे, और नमाज नहीं पढ़ेगा फ़र्ज़ नमाज पढ़ने वाला नफल नमाज पढ़ने वाले के पीछे, और ना ही वो शख्स जो फ़र्ज़ पढ़ रहा है किसी और फ़र्ज़ नमाज पढ़ने वाले के पीछे, और नमाज पढ़ेगा नफल नमाज पढ़ने वाला फ़र्ज़ नमाज पढ़ने वाले के पीछे। और जिस शख्स ने इक्तिदा की किसी इमाम की, फिर उसको मालूम हुआ कि वो तो पाकी पर नहीं है, तो नमाज को लौटाएगा। और मकरूह है मुसल्ली नमाज पढ़ने वाले के लिए कि वो अपने कपड़े या अपने जिस्म के साथ खेले। इबारत और तर्जुमा हो चुका है, चलते हैं इसकी तशरीह की तरफ। यहाँ से भी नमाज के कुछ मसाइल को बयान किया जा रहा है। पहला मसला हज़रत ने यह बयान किया कि एक शख्स ऐसा है जिसने तयम्मुम किया है और वो इमामत करवा रहा है ऐसे लोगों को जिन्होंने बाकायदा वज़ू किया है, तो आया वज़ू करने वालों की नमाज इस तयम्मुम करने वालों के पीछे हो जाएगी या नहीं होगी? तो ये मसला भी इख्तलाफी है, लेकिन हनफिया का मज़हब ये है कि जो वज़ू करने वाले हैं, वज़ू करके नमाज़ पढ़ने वाले हैं, उनकी नमाज तयम्मुम करके जो नमाज पढ़ा रहा है, इमामत करवा रहा है, उनकी इक्तिदा में दुरुस्त है। वजह यह है कि जो तयम्मुम ये वज़ू का ही कायम मकाम होता है, वज़ू का नाइब और खलीफा होता है, तो वज़ू के ही हुक्म के अंदर ये शुमार होता है। तो लिहाजा अगर उसने किसी उज़र की वजह से तयम्मुम किया है तो उसका तयम्मुम दुरुस्त है, उसको पाकी हासिल हो चुकी है, और वो इमामत करवाता है तो उसकी इमामत दुरुस्त है। और इसी तरीके से एक शख्स वो है जिसने अपने मोज़ों के ऊपर मसा किया है, और कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने पाँव धोए हैं। तो अब ये जिसने मोज़ों पर मसा किया है इसका वज़ू भी कामिल और मुकम्मल है, और अगर ये शख्स इमामत करवाता है तो इसकी इमामत भी दुरुस्त है। और इसके पीछे ऐसे लोग अगर नमाज़ पढ़ते हैं जिन्होंने अपने पाँव धोए थे वज़ू के अंदर, तो ऐसे लोग इसकी इक्तिदा के अंदर नमाज़ पढ़ सकते हैं। इमाम की नमाज भी दुरुस्त होगी और इसी तरीके से मुक्तदियों की नमाज ये भी दुरुस्त होगी। ये फरमाया मासे अलल खुफ़ैन, खुफ़ कहते हैं मोज़े को, खुफ़ैन दो मोज़े, यानी जिसने अपने दोनों पाँव के ऊपर मोज़े पहने हुए थे उसके ऊपर मसा किया था नमाज वज़ू में। अब वो नमाज पढ़ाता है अल-गासिलीन, गासिल इसका मतलब होता है धोने वाले, गसल का मतलब होता है धोना, तो वो गासिलीन को नमाज पढ़ाता है तो ये दुरुस्त है। इसी तरीके से जो खड़ा होकर नमाज पढ़ने वाला है वो बैठ कर नमाज पढ़ने वाले के पीछे नमाज पढ़ सकता है। देखिए एक शख्स माजूर है जिसकी वजह से वो खड़ा होकर नमाज नहीं पढ़ सकता, अब वो बैठ कर नमाज पढ़ रहा है, तो इस बैठ कर नमाज पढ़ने वाले के पीछे ऐसे मुक्तदी जिनको उज़र नहीं है और वो खड़े होकर नमाज पढ़ते हैं, तो खड़े होकर नमाज पढ़ने वालों की नमाज इस बैठ कर नमाज पढ़ाने वाले इमाम के पीछे ये दुरुस्त है। ये फरमाया कि नमाज पढ़ेंगे खड़े होकर नमाज पढ़ने वाले खल्फल कायद, बैठ कर नमाज पढ़ने वाले के पीछे। अगला मसला ये है कि एक शख्स सेहतमंद है, वो रुकू सजदा कर सकता है, और एक शख्स ऐसा है जो रुकू सजदे के ऊपर कादिर नहीं है। वजह यह कि वो बीमार है या उसके लिए कोई मसला, कोई उज़र है जिसकी वजह से वो इशारे के साथ रुकू सजदा कर रहा है। तो वो शख्स जो रुकू सजदा कर सकता है वो ऐसे इशारे के साथ नमाज पढ़ने वाले के पीछे नमाज नहीं पढ़ सकता। इस इशारे के साथ जो बंदा नमाज पढ़ रहा है इसके लिए लाजिम और ज़रूरी है कि ये जो कामिल रुकू सजदा करने वाला है ये उसकी इक्तदा के अंदर नमाज पढ़े, ना ये कि वो उसको नमाज पढ़ाए। ये फरमाया नमाज नहीं पढ़ेगा वो शख्स जो कि रुकू सजदा करता है खल्फल मुमी, मुमी आमा यूमी ईमान,
ایما اس کا مطلب ہوتا ہے اشارہ کرنا، تو مومی اشارے کے ساتھ نماز پڑھنے والا، تو یہ جو مومی ہے، مومی کے پیچھے رکوع سجدہ کرنے والا نماز نہیں پڑھے گا، اس کی نماز نہیں ہوگی۔ اور اسی طریقے سے اگلا مسئلہ یہاں پر یہ بیان کیا کہ ایک شخص فرض پڑھنے والا ہے اور ایک شخص نفل پڑھنے والا ہے، تو فرض نماز پڑھنے والا یہ نفل نماز پڑھنے والے کی اقتداء نہیں کر سکتا، اس لیے کہ اعلیٰ کی نماز ادنیٰ کے پیچھے نہیں ہوتی، اور فرض یہ اعلیٰ ہے اور نفل یہ ادنیٰ ہے۔ لیکن اس کے برعکس درست ہے، یعنی نفل نماز پڑھنے والا وہ فرض نماز پڑھنے والے کی اقتداء میں اپنے نفل پڑھ سکتا ہے۔ یہ فرمایا کہ نماز نہیں پڑھے گا فرض نماز پڑھنے والا خلف المتنفل، نفل نماز پڑھنے والے کے پیچھے۔ اور اسی طریقے سے ولا من یصلی فرضا خلف من یصلی فرضا آخر، ایک شخص ایک فرض نماز پڑھ رہا ہے، وہ ایسے شخص کی اقتداء میں نماز نہیں پڑھ سکتا جو کوئی اور فرض پڑھ رہا ہو۔ مثال کے وقت ظہر کا وقت ہے، تو ایک شخص نے ظہر کے 4 فرض پڑھنے ہیں، اور یہاں پر ایک شخص اور وہ بھی ہے جو اس وقت عصر کے 4 فرض کی قضا پڑھ رہا ہے۔ اب جس نے اب ظہر کی نماز پڑھنی ہے وہ اس عصر کی قضا کرنے والے کے پیچھے نماز نہیں پڑھ سکتا، اگرچہ دونوں فرض نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن جو جماعت ہے اس کے لیے ایک چیز اور بھی ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ جو نماز پڑھ رہے ہوں اس کے اندر اتحاد ہونا بھی ضروری ہے، اور یہاں پر اتحاد نہیں ہے، ایک عصر پڑھ رہا ہے ایک ظہر پڑھ رہا ہے، تو لہذا اس کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ یہ اپنی الگ نماز پڑھے، وہ اپنی الگ نماز پڑھے۔ یہ فرمایا ولا من یصلی، اور نہ ہی اس شخص کی نماز ہوگی جو کہ ایک فرض پڑھ رہا ہے، خلفہ اس شخص کے پیچھے من یصلی فرض آخر، جو کوئی اور فرض پڑھ رہا ہے اس کے پیچھے اس فرض کی نماز پڑھنے والے کی نماز نہیں ہوگی۔ ویصلی المتنفل خلف المفترض، اور جو نفل نماز پڑھنے والا ہے وہ فرض نماز پڑھنے والے کی اقتداء کے اندر نماز پڑھ سکتا ہے، اس کی نماز یہ درست ہے۔ لیکن اس کے اندر ایک چیز کا اور خیال رکھنا ضروری ہے کہ جو نماز ایسی ہو جو نفل نہیں ہو سکتی، جیسے بالفرض مغرب کی نماز، اب 3 رکعت تو نفل نہیں ہو سکتی، اب اگر امام مغرب کی نماز پڑھا رہا ہے تو اس کے پیچھے کوئی نفل نماز پڑھنے والا اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھ سکتا۔ اس کے بعد آگے بتایا ومن اقتداء بامام ثم علم، اگلا مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ جس شخص نے کسی امام کی اقتداء کی، نماز کے بعد پتہ چلا کہ امام کا وضو نہیں تھا، اس کا وضو ٹوٹ چکا تھا یا اس کے کپڑے ناپاک تھے، کوئی بھی وجہ تھی کہ اس کی نماز درست نہیں تھی، تو اگر امام کی نماز درست نہیں ہوگی تو جتنے پیچھے مقتدی جنہوں نے اس کی اقتداء میں نماز پڑھی ہے سب کی نماز ضائع ہو جائے گی، اور سب کے لیے لازم اور ضروری ہوگا کہ وہ اپنے نماز کو لوٹائیں اور اپنے نماز کو دوبارہ ادا کریں۔ یہ فرمایا کہ جس شخص نے کسی امام کی اقتداء کی، پھر اس کو معلوم ہوا کہ اس نے تو غیر طہارت پر نماز پڑھائی ہے، یا اس کے علاوہ کوئی اور وجہ تھی، اس کے کپڑے ناپاک تھے یا اس کا جسم ناپاک تھا وغیرہ ذالکہ، تو پھر کیا کرے گا؟ اعاد الصلاۃ، امام یہ بھی نماز لوٹائے گا اور جو مقتدی ہیں سب کے سب نماز کو دوبارہ لوٹائیں گے۔ آخری مسئلہ حضرت نے یہ بیان فرمایا کہ جو نمازی ہے اس کے لیے مکروہ ہے کہ وہ نماز میں اپنے کپڑوں سے کھیلے یا اپنے جسم کے ساتھ کھیلے۔ تو یہ بھی بعض لوگوں کے اندر بیماری ہوتی ہے کہ وہ نماز پڑھتے ہیں نا، وہ اپنے جسم کو حرکت دے رہے ہوتے ہیں۔ بعض لوگوں کو خارش کا مرض ہوتا ہے، وہ کبھی ادھر خارش کر رہے ہوں گے، کبھی ادھر خارش کر رہے ہوں گے، کبھی ادھر خارش کر رہے ہوں گے، کبھی ادھر کر رہے ہوں گے، کبھی ادھر کر رہے ہوں گے، خام خواہ۔ بعض لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے کپڑے ٹھیک کرتے رہتے ہیں، کاٹن کے سوٹ پہنے ہوتے ہیں، کبھی ادھر سے ٹھیک کر رہے ہیں، کبھی ادھر سے ٹھیک کر رہے ہیں، کبھی ایسے ٹھیک کر رہے ہیں، کبھی ایسے ٹھیک کر رہے ہیں۔ اور بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ جب سجدے میں جاتے ہیں تو سجدے سے اٹھتے وقت انہوں نے لازماً اپنی قمیض کو ٹھیک کرنا ہوتا ہے، ایسے ہی خام خواہ۔ تو یہ والے کام جو ہے نا کہ نماز میں انسان اپنے کپڑوں کے ساتھ کھیلتا رہے یا اپنے جسم کے ساتھ کھیلتا رہے، خارش کرتا رہے، یہ مکروہ عمل ہے، یہ عمل درست نہیں ہے۔ پھر اس میں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اگر آپ کھیل رہے ہیں اپنے جسم کے ساتھ، اپنے کپڑوں کے ساتھ، اپنے ہاتھ ہلا رہے ہیں تو وہ عمل کثیر ہو جاتا ہے، عمل کثیر ہونے کی وجہ سے پھر نماز بھی فاسد ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے۔ اور بچے جو نماز پڑھتے ہیں، جب آپ شروع میں بچوں کو نماز کے لیے لگائیں تو آپ ان کا بطور خاص خیال کریں کہ وہ نماز کے اندر اپنے ہاتھوں کو نہ ہلائیں اور بڑے تسلی، سکون اور خشوع خضوع کے ساتھ نماز پڑھیں، کیونکہ بچوں کے اندر یہ زیادہ بیماری ہوتی ہے۔ تو بچوں کے اندر یہ والی ایک چیز چلتی ہے اور پھر وہ چلتے چلتے آخر تک مرتے دم تک یہ والی چیز چلتی رہتی ہے اور نمازیں برباد ہو جاتی ہیں۔ تو اس لیے اس چیز کا خیال رکھنا بڑا ضروری ہے کہ نماز آپ پڑھیں، ایسے تسلی اور سکون کے ساتھ نماز پڑھیں۔ جب آپ کھڑے ہو رہے ہو نماز کے اندر تو آپ ایسے کھڑے ہوں گویا کہ کسی نے کوئی لکڑی گاڑ دی ہے، جیسے اس کے اندر بالکل کوئی حرکت نہیں ہوتی، ایسے آپ نماز پڑھیں کہ جو بھی آپ رکن ادا کریں بالکل پرسکون اور تسلی کے ساتھ، کہ آپ کے کسی جسم کے کسی عضو کے اندر بھی کوئی خام خواہ کی حرکت نہیں ہونی چاہیے۔ تو بہرحال یہ والا مسئلہ ہے، یہاں تک امامت کے مسائل یہ مکمل ہو چکے ہیں۔ اب اس کے بعد ہم انشاءاللہ جو مکروہات صلاۃ ہیں، نماز کے اندر مکروہ چیزیں ہیں، ہم ان کا بیان پڑھیں گے۔